बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुनिया और आखिरत के दरमियान एक और आलम है जिसको बरज़ख कहते हैं। मरने के बाद और क़यामत से पहले तमाम इंस व जिन को हस्बे मरातब उसमें रहना होता है और ये आलम इस दुनिया से बहुत बड़ा है। दुनिया के साथ बरज़ख को वही निस्बत है जो माँ के पेट के साथ दुनिया को। बरज़ख में किसी को आराम है और किसी को तकलीफ। अकीदा नंबर 1, हर शख्स की जितनी जिंदगी मुकर्रर है उसमें न ज्यादती हो सकती है न कमी। जब जिंदगी का वक़्त पूरा हो जाता है उस वक्त हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम कब्ज़े रूह के लिए आते हैं और उस शख्स के दाहिने बाएं जहां तक निगाह काम करती है फरिश्ते दिखाई देते हैं। मुसलमान के आसपास रहमत के फरिश्ते होते हैं और काफिर के दाहिने बाएं अजाब के। उस वक्त हर शख्स पर इस्लाम की हक्कानियत आफताब से ज्यादा रोशन हो जाती है, मगर उस वक़्त का ईमान मोतबर नहीं, इसलिए कि हुक्म ईमान बिल गैब का है और अब गैब ना रहा बल्कि ये चीज़ें मुशाहिदा हो गईं। अकीदा नंबर 2, मरने के बाद भी रूह का ताल्लुक बदने इंसान के साथ बाकी रहता है। अगरचे रूह बदन से जुदा हो गई मगर बदन पर जो गुजरेगी रूह जरूर उससे आगाह मुतासिर होगी, जिस तरह हयाते दुनिया में होती है, बल्कि उससे जायद। दुनिया में ठंडा पानी, सर्द हवा, नरम फर्श, लजीज खाना, सब बातें जिस्म पर वारिद होती हैं, मगर राहत और लज्जत रूह को पहुंचती है और उनके अक्स भी जिस्म पर ही वारिद होते हैं और कुल्फत और अजियत रूह पाती है और रूह के लिए खास अपनी राहत और अलम के अलग असबाब हैं जिनसे सरूर या गम पैदा होता है। बिल्कुल ऐसे ही यही सब हालतें बरज़ख में हैं। अकीदा नंबर 3, मरने के बाद मुसलमान की रूह हस्बे मर्तबा मुख्तलिफ मकामों में रहती है। बाज की कब्र पर, बाज की चाहे जमजम शरीफ में, बाज की आसमान और ज़मीन के दरमियान, बाज की पहले दूसरे 7वें आसमान तक और बाज की आसमानों से भी बुलंद, और बाज की रूहें ज़ेरे अर्श कंदीलों में और बाज की आला इलियन में, मगर कहीं हों अपने जिस्म से उनको ताल्लुक बदस्तूर रहता है। जो कोई कब्र पर आए उसे देखते पहचानते उसकी बात सुनते हैं, बल्कि रूह का देखना कुर्बे कब्र ही से मखसूस नहीं। इसकी मिसाल हदीस में ये फरमाई है कि एक तायर पहले कफस में बंद था और अब आज़ाद कर दिया गया। आइमा इकराम फरमाते हैं, बेशक पाक जाने जब बदन के इलाकों से जुदा होती हैं, आलिम बाला से मिल जाती हैं और सब कुछ ऐसा देखती सुनती हैं जैसे यहाँ हाजिर हैं। हदीस में फरमाया, जब मुसलमान मरता है उसकी राह खोल दी जाती है जहाँ चाहे जाए। काफिरों की खबीस रूहें बाज की उनके मरघट या कब्र पर रहती हैं। बाज की चाहे बरहूत में कि यमन में एक नाला है, बाज की पहली दूसरी 7वीं जमीन तक, बाज की उसके भी नीचे सिज्जीन में, और वो कहीं भी हो जो उसकी कब्र या मरघट पर गुजरे उसे देखते पहचानते बात सुनते हैं, मगर कहीं जाने आने का इख्तियार नहीं कि कैद में हैं। अकीदा नंबर 4, ये ख्याल कि वो रूह किसी दूसरे बदन में चली जाती है, ख्वाह वो आदमी का बदन हो या किसी और जानवर का जिसको तनासिख और आवागौन कहते हैं, महज बातिल और इसका मानना कुफर है। अकीदा नंबर 5, मौत के मानी रूह का जिस्म से जुदा हो जाना है, ना ये कि रूह मर जाती है। जो रूह को फना माने बद मजहब है। अकीदा नंबर 6, मुर्दा कलाम भी करता है और उसके कलाम को अवाम, जिन और इंसान के सिवा और तमाम हैवानात वगैरह सुनते भी हैं। अकीदा नंबर 7, जब मुर्दा को कब्र में दफन करते हैं उस वक्त उसको कब्र दबाती है। अगर वो मुसलमान है तो उसका दबाना ऐसा होता है कि जैसे माँ प्यार में अपने बच्चे को जोर से चिपटा लेती है, और अगर काफिर है तो उसको इस जोर से दबाती है कि इधर की पसलियां उधर और उधर की इधर हो जाती हैं। अकीदा नंबर 8, जब दफन करने वाले दफन करके वहां से चलते हैं वो उनके जूतों की आवाज सुनता है। उस वक्त उसके पास 2 फरिश्ते अपने दांतों से जमीन चीरते हुए आते हैं। उनकी शक्लें निहायत डरावनी और हैबतनाक होती हैं। उनके बदन का रंग सिया और आंखें स्याह और नीली और देग की बराबर और शोला जन हैं, और उनके मुहीब बाल सर से पांव तक, और उनके दांत कई हाथ के जिनसे जमीन चीरते हुए आएंगे। उनमें एक को मुनकर और दूसरे को नकीर कहते हैं। मुर्दे को झंझोड़ते और झिड़क कर उठाते और निहायत सख्ती के साथ करख्त आवाज में सवाल करते हैं। पहला सवाल, मन रब्बू का, तेरा रब कौन है? दूसरा सवाल, मा दीनू का, तेरा दीन क्या है? तीसरा सवाल, मा कुंता तकूलु फी हाज़र रजुल, इनके बारे में तू क्या कहता था? मुर्दा मुसलमान है तो पहले सवाल का जवाब देगा, रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह अज़्ज़ा वजल है,
اور دوسرے کا جواب دے گا دینی यल اسلام، میرا دین اسلام ہے۔ تیسرے سوال کا جواب دے گا ہوا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، وہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ وہ کہیں گے تجھے کس نے بتایا؟ کہے گا میں نے اللہ عز و جل کی کتاب پڑھی، اس پر ایمان لایا اور تصدیق کی۔ بعض روایتوں میں آیا ہے کہ سوال کا جواب پا کر کہیں گے کہ ہمیں تو معلوم تھا کہ تو یہی کہے گا۔ اس وقت آسمان سے ایک منادی ندا کرے گا کہ میرے بندے نے سچ کہا، اس کے لیے جنت کا بچھونا بچھاؤ اور جنت کا لباس پہناؤ اور اس کے لیے جنت کی طرف ایک دروازہ کھول دو۔ جنت کی نسیم اور خوشبو اس کے پاس آتی رہے گی اور جہاں تک نگاہ پھیلے گی وہاں تک اس کی قبر کشادہ کر دی جائے گی اور اس سے کہا جائے گا کہ تو سو جیسے دلہا سوتا ہے۔ یہ خواص کے لیے عموماً ہے اور عوام میں ان کے لیے جن کو وہ چاہے، ورنہ وسعت قبر حسب مراتب مختلف ہے۔ بعض کے لیے 70 ہاتھ لمبی چوڑی، بعض کے لیے جتنی وہ چاہے زیادہ، حتیٰ کہ جہاں تک نگاہ پہنچے، اور اسات میں بعض پر عذاب بھی ہوگا ان کی معصیت کے لائق۔ پھر اس کے پیرانے اعظام یا مذہب کے امام اور اولیاء اکرام کی شفاعت یا محض رحمت سے جب وہ چاہے گا نجات پائیں گے۔ اور بعض نے کہا کہ مومن عاصی پر عذاب قبر شب جمعہ آنے تک ہے، اس کے آتے ہی اٹھا لیا جائے گا۔ واللہ تعالی عالم۔ ہاں، یہ حدیث سے ثابت ہے کہ جو مسلمان شب جمعہ یا روز جمعہ یا رمضان المبارک کے کسی دن رات میں مرے گا، سوال نکیرین و عذاب قبر سے محفوظ رہے گا۔ اور یہ جو ارشاد ہوا کہ اس کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دیں گے، یہ یوں ہوگا کہ پہلے اس کے بائیں ہاتھ کی طرف جہنم کی کھڑکی کھولیں گے، جس کی لپٹ اور جلن اور گرم ہوا اور سخت بدبو آئے گی، اور معن بند کر دیں گے۔ اس کے بعد داہنی طرف سے جنت کی کھڑکی کھولیں گے اور اس سے کہا جائے گا کہ اگر تو ان سوالوں کے صحیح جواب نہ دیتا تو تیرے واسطے وہ تھی اور اب یہ ہے، تاکہ وہ اپنے رب کی نعمت کی قدر جانے کہ کیسی بلائے عظیم سے بچا کر کیسی نعمت عظمی عطا فرمائی۔ اور منافق کے لیے اس کا عکس ہوگا، پہلے جنت کی کھڑکی کھولیں گے کہ اس کی خوشبو، ٹھنڈک، راحت، نعمت کی جھلک دیکھے گا، اور معن بند کر دیں گے اور دوزخ کی کھڑکی کھول دیں گے تاکہ اس پر اس بلائے عظیم کے ساتھ حسرت عظیم بھی ہو کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو نہ مان کر یا ان کی شان رفیع میں ادنا گستاخی کر کے کیسی نعمت کھوئی اور کیسی آفت پائی۔ اور اگر مردہ منافق ہے تو سب سوالوں کے جواب میں یہ کہے گا ہا لا ازری، افسوس مجھے تو کچھ معلوم نہیں، کنتو اسمع الناس یقولون شیئا فاقول، میں لوگوں کو کہتے سنتا تھا، خود بھی کہتا تھا۔ اس وقت ایک پکارنے والا آسمان سے پکارے گا کہ یہ جھوٹا ہے، اس کے لیے آگ کا بچھونا بچھاؤ اور آگ کا لباس پہناؤ اور جہنم کی طرف ایک دروازہ کھول دو۔ اس کی گرمی اور لپٹ اس کو پہنچے گی اور اس پر عذاب دینے کے لیے 2 فرشتے مقرر ہوں گے جو اندھے اور بہرے ہوں گے۔ ان کے ساتھ لوہے کا گرز ہوگا کہ پہاڑ پر اگر مارا جائے تو خاک ہو جائے، اس ہتھوڑے سے اس کو مارتے رہیں گے۔ نیز سانپ اور بچھو اسے عذاب پہنچاتے رہیں گے۔ نیز اعمال اپنے مناسب شکل پر متشکل ہو کر کتا یا بھیڑیا یا اور شکل کے بن کر اس کو ایذا پہنچائیں گے، اور نیکیوں کے اعمال حسنہ مقبول و محبوب صورت پر متشکل ہو کر انس دیں گے۔ عقیدہ نمبر 9، عذاب قبر حق ہے اور یوں ہی تنعیم قبر حق ہے، اور دونوں جسم و روح دونوں پر ہیں۔ جیسا کہ اوپر گزرا، جسم اگرچہ گل جائے، جل جائے، خاک ہو جائے، مگر اس کے اجزائے اصلیہ قیامت تک باقی رہیں گے، وہ مورد عذاب و ثواب ہوں گے، اور انہی پر روز قیامت دوبارہ ترکیب جسم فرمائی جائے گی۔ وہ کچھ ایسے باریک اجزاء ہیں ریڑھ کی ہڈی میں جس کو عجب الذنب کہتے ہیں کہ نہ کسی خوردبین سے نظر آ سکتے ہیں، نہ آگ انہیں جلا سکتی ہے، نہ زمین انہیں گلا سکتی ہے، وہی تخم جسم ہے۔ ولہذا روز قیامت روحوں کا اعادہ اسی جسم سے ہوگا، نہ جسم دیگر میں۔ بلائی زائد اجزاء کا گھٹنا بڑھنا جسم کو نہیں بدلتا، جیسے بچہ کتنا چھوٹا پیدا ہوتا ہے پھر کتنا بڑا ہو جاتا ہے، قوی ہیکل جوان بیماری میں گھل کر کتنا حقیر رہ جاتا ہے، پھر نیا گوشت پوست آ کر مثل سابق ہو جاتا ہے۔ ان تبدیلیوں سے کوئی نہیں کہہ سکتا کہ شخص بدل گیا۔ یوں ہی روز قیامت کا عود ہے، وہی گوشت اور ہڈیاں کہ خاک یا راکھ ہو گئے ہوں، ان کے ذرے کہیں بھی منتشر ہو گئے ہوں، رب عز و جل انہیں جمع فرما کر اس پہلی حیت پر لا کر انہی پہلے اجزائے اصلیہ پر کہ محفوظ ہیں ترکیب دے گا، اور ہر روح کو اسی جسم سابق میں بھیجے گا۔ اس کا نام حشر ہے۔
عذاب و تنعیم قبر کا انکار وہی کرے گا جو گمراہ ہے۔ عقیدہ نمبر 10، مردہ اگر قبر میں دفن نہ کیا جائے تو جہاں پڑا رہ گیا یا پھینک دیا گیا غرض کہیں ہو، اس سے وہی سوالات ہوں گے اور وہی ثواب یا عذاب اسے پہنچے گا، یہاں تک کہ جسے شیر کھا گیا تو شیر کے پیٹ میں سوال و ثواب و عذاب جو کچھ ہو پہنچے گا۔ مسئلہ انبیاء علیہم السلام اور اولیاء اکرام و علماء دین و شہداء و حافظان قرآن کے قرآن مجید پر عمل کرتے ہوں، اور وہ جو منصب محبت پر فائز ہیں، اور وہ جسم جس نے کبھی اللہ عز و جل کی معصیت نہ کی، اور وہ کہ اپنے اوقات درود شریف میں مستغرق رکھتے ہیں، ان کے بدن کو مٹی نہیں کھا سکتی۔ جو شخص انبیاء کرام علیہم السلام کے شان میں یہ خبیث کلمہ کہے کہ مر کے مٹی میں مل گئے، گمراہ، بد دین، خبیث، مرتکب توہین ہے، باہوالا بہار شریعت۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہم سب مسلمانوں کا خاتمہ بالایمان فرمائے اور عذاب قبر اور عذاب حشر سے محفوظ فرما کر جنت کے اعلیٰ باغوں میں ہمیں مسکن عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔